बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, चार बातें अपनी बीवी को कभी न बताना। हम अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली करमुल्लाह वजुल्लाह के अक़वाल तमाम दुनिया के लोगों के लिए मशहूर राह हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको अक़वाल मुकाम मुबारक पर अपनी मेहर लगा दी है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का फ़हम व फ़रशाद से दुनिया का कोई भी इंसान ऐसा नहीं जो आपके अक़वाल से वाकिफ़ न हो। हमारे प्यारे नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको बाप इल्म से सरफराज फरमाया था। हमारे नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुबारक का मफ़हूम है, मैं इल्म का शहर हूँ और अली इश्क का दरवाज़ा है। कोई भी ऐसा इल्म नहीं जो हज़रत अली करमुल्लाह वजुल्लाह के पास ना हो। यही वजह है कि सदियों से लोगों ने इल्म के दरवाज़े से रोशनी हासिल की और अपनी ज़िंदगी के लिए राह नजात हासिल की और क़यामत तक आपके अक़वाल मुबारक से लोगों अपनी ज़िंदगी संवारते रहेंगे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ज़िंदगी से ऐसे बहुत से वाक़ात मिलते हैं जिन पर अमल करके अपनी ज़िंदगी संवार बैठे और लातादाद लोगों की ज़िंदगी बदल गई। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वरासत से इल्म का ये इल्म था कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब भी मिंबर पर बैठते तो मुसलमानों से फरमाते, पूछो मुझसे क्या पूछना चाहते हो, पूछो मुझसे क्या सवाल करते हो। ख्वातीन मर्द आपकी शख्सियत की गुफ्तार करदार और अज़कार पर गौर किया, वो खैर से दाब गया। यहाँ तक कि गैर मुस्लिम महारीन ने भी जब हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के औसाफ को देखा तो वो भी दंग रह गए, क्योंकि उन्होंने अफ़कार के अली की दुनिया में बेमिसाल और बेमिसाल पाया। और आज हम हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का एक ऐसा वाक़या ज़िक्र करेंगे जिसमें हमारे लिए एक ऐसी फ़िक्र चस्बी है कि किन बदअमालों का अर्तकाब करने वालों की ज़िंदगी कम होती है। तो एक शख्स हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, ऐ मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, वो कौन से लोग हैं जो जल्दी मर जाते हैं और वो कौन से लोग हैं जो देर से मरते हैं। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, एक तो वो शख्स जो अपनी निगाहों को इधर उधर फेरता रहता है, दुनियावी ख्वाहिशात और ज़िल्लतों से पीछे भागता रहता है, तो वो अपनी मौत को अपनी पीछे माइल कर लेता है और इस तरह वो बीमारियों और परेशानियों में मुब्तला रहता है और जल्दी मर जाता है। दूसरा वो शख्स जो अपनी निगाहें झुका कर चलता है और वो अपने आप को कुछ नहीं समझता और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रज़ा में राज़ी रहकर तकलीफ़ व मुसीबत और परेशानी में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए सब्र और शुक्र अदा करता है, तो वह शख्स अपनी हलाकत से देर तक बचा रहता है। और कौन से लोग अपनी बदअमालों की वजह से जल्दी मर जाता है, वो कौन से अपने अच्छे अमाल के बदौलत देर तक ज़िंदा रहता है। इसी तरह हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के इल्म के ख़जाने से एक और वाक़या पेश करते हैं। एक शख्स हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, अमीरुल मोमिनीन, इंसान के बाल क्यों सफ़ेद हो जाते हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर तशरीफ़ लाए और एक लंबे अर्श के बाद इनके बाल सफ़ेद होना शुरू हुए तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अर्ज़ की, ऐ शब जहान के मालिक मेरे अल्लाह, मेरे बाल सफ़ेद क्यों हो रहे हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ऐ आदम, तुम्हारे बालों का सफ़ेद होना तय है, क्योंकि बुढ़ापा, बुज़ुर्गी और तजुर्बात में इजाफ़ा का इरशाद है और इंसान का बूढ़ा होना इंसान का नफसानी ख्वाहिशात से दूर रखता है और इस बात को वज़ाह करता है कि इस शख्स के पास ज़िंदगी की तजुर्बात मौजूद है जिससे मशवरा करके इंसान अपनी फ़ैसले को बेहतर बना सकता है। और ऐसा शख्स याद रखना, ये जवानी के जोश से ज़्यादा अल्लाह तबारक व तआला बुढ़ापे के मशवरे को ज़्यादा पसंद फरमाता है। इसलिए हमें चाहिए कोई भी अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला करना मकसूद हो तो अपने बुज़ुर्गों से मशवरा को अहमियत देनी चाहिए और इनके राय का एहतराम करना चाहिए। ऐसा ही वाक़या एक और पेश करते हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि कब्ज़ा आदमी की पहचान क्या है। इसकी पहचान ये है, अगर इनसे किसी के साथ कोई नेकी सलूक हो जाए तो वो इसको एक कर्ज ख्याल करते हुए हमेशा इसको वापस लेने की फ़िक्र में
رہتا ہے، بلکہ انسان کو چاہیے جب بھی وہ کسی کے ساتھ کوئی نیکی یا احسان کا معاملہ کرے تو اس کا بدلہ اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ سے لینے کا گمان کرے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ انسان کا خالق و مالک ہے اور وہی سب سے بہتر بدلہ دینے والا ہے۔ اسی طرح ایک دفعہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کسی راستے سے گزر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا راستے میں ایک شخص پریشان اور اداس بیٹھا تھا۔ آپ اس شخص کے قریب گئے اور اس آدمی سے دریافت کیا، اے اللہ رب العزت عالمین کے بندے، کیوں اداس بیٹھے ہو؟ اس شخص نے عرض کیا، اے مولا علی، میری بچپن سے خواہش تھی میرے پاس 1000 اونٹ اور گروہ ہو، لیکن افسوس یہ ہے میرے پاس اونٹ کو خریدنے کا لیے رقم ہی نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یہ بتاؤ ایک ایسی چیز جو تمہارے پاس نہ ہو، یا تو وہ چیز تم میں کسی کو دے سکتے ہو۔ تو اس شخص نے عرض کیا، اے امیر المومنین، جو چیز میرے پاس نہ ہو میں کس کو کیسے دے سکتا ہوں؟ تو مولا علی نے فرمایا، خود سوچو، یہ 1000 اونٹ کی خواہش رکھتے ہو یا وہ اپنے وجود میں کوئی سکون یا خوشی رکھتے ہو؟ اگر نہیں تو وہ یہ خوشی تمہیں کیسے دیں گے؟ بلکہ تم نے خود ہی خوشی اپنی اس خواہش میں رکھی ہے، اور یاد رکھو جب تمہاری یہ خواہش پوری ہو جائے گی تو پھر تم کسی اور خواہش کے پیچھے بھاگو گے۔ جاؤ اور ان لوگوں کو دیکھو جن کے پاس 1000 سے بھی زیادہ اونٹ ہیں، کیا وہ خوش ہیں؟ بلکہ انسان اپنی خواہش کے پیچھے تب تک بھاگتا ہے جب تک وہ پوری نہ ہو جائے۔ اگر آج تمہاری ایک آنکھ خراب ہو جائے یا دونوں آنکھیں خراب ہو جائے تو تم کون سی خوشی حاصل کرنا چاہو گے؟ تمہارے یہ دونوں کام ٹھیک ہو جائے، تمہاری خوشی تمہاری خواہش میں وقت اور حالات کے ساتھ تبدیلی ہوتی رہتی ہے، اور ہر شخص کیوں ساری زندگی اپنی خواہش کے پیچھے بھاگتا ہے؟ بلکہ انسان کا مقصد یہ ہونا چاہیے وہ اپنے آپ کو سمجھے اور اپنے آپ کو اپنے اندر تلاش کرے، کیونکہ انسان کی خواہش اس کے لیے اپنے وجود میں ہی نازل فرما دی گئی ہے۔ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم کا بہت بڑا خزانہ تھا جس سے ہمارے رہنمائی ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارے نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس علم کا دروازہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو علم ہے وہ بھی انہوں نے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی سیکھا ہے۔ آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے حد محبت تھی، اور انہوں نے اپنی چہیتی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا تھا۔ ایک مرتبہ ایک شخص مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حاضر ہو کر عرض کیا، اے امیر المؤمنین حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میری زندگی بڑی بے سکون اور بڑی پریشانی کے عالم میں گزر رہے ہیں، میں ایسا کون سا عمل کروں کہ میرا روئے اچھا ہو جائے؟ حضرت علی اکرم رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تم اپنی جائز خواہشات کو پورا نہیں کرتے، اس لیے یہ غصہ اور چڑچڑاہٹ پن تم پر حاوی رہتا ہے۔ تو اس شخص نے عرض کیا، اے امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں اپنی خواہش کو کیسے پورا کروں؟ میں جو چاہتا ہوں وہ مجھے ملتا ہی نہیں۔ تو حضرت علی کرم اللہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، انسان جب اپنی کسی خواہش کو پورا کرتا ہے تو انسان کا دماغ اللہ کے کرم سے انسان کو ایک تحفہ دیتا ہے اور اس انعام کو راحت کہتے ہیں۔ اور ایک بات یاد رکھنا، جتنی خواہش انسان کو بڑی خوشی حاصل کرنے میں ملتی ہے، اتنی خواہش تو انسان کو چھوٹی چھوٹی خواہش پوری کرنے سے ملتی ہے۔ بس وہ انسان کامیاب ہوتا ہے، مجھے فلاح چیز مل جائے تو میں بہت خوش ہو جاؤں گا، اور جب انسان کو اس کا منزل مل جاتی ہے تو چند ہی دنوں میں وہ اس کا عادی بن جاتا ہے اور پھر کسی دوسرے خواہش کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتا ہے، اور یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہتا ہے اور قیامت تک پورا نہیں ہوگا۔ لیکن انسان کا رویہ اس وقت خراب ہوتا ہے جب انسان اپنی چھوٹی چھوٹی خواہش کو قربان کر کے ان بڑے خواہشوں کو اپنے کہ جس تزو میں رہتا ہے جنہیں وہ کبھی حاصل نہیں کر پاتا۔ یاد رکھو، جو حاصل نہیں کر پائے اللہ رب العزت پر چھوڑ دو، لیکن جو حاصل کر سکو اسے لازم حاصل کرو۔ اور جب تم اپنی چھوٹے چھوٹے خواہشوں میں خوش ہونا شروع کر دو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بڑی بڑی خواہشوں کو تمہارے قدموں میں ڈال دیں گے، اور بے شک وہ اپنے شکر گزار بندوں کو بے حد پسند کرتے ہیں۔
ایک مرتبہ ایک شخص حضرت علی کرم اللہ رضی اللہ عنہ کے خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی اے امیر المؤمنین، میرے اور میرے بیوی کے درمیان محبت نہیں ہے اور ذرا سی بات پر مجھ سے ناراض ہو جاتی ہے اور بات بات پر جھگڑا کرنے لگتی ہے۔ اے امیر المومنین، ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ آپ حضرت علی کرم اللہ رضی اللہ عنہ فرمایا، 4 ایسی باتیں ہیں جن کا ذکر تم اپنی بیوی کے سامنے مت کرنا۔ آپ نے فرمایا، اپنی بیوی کے سامنے کس پریشانی کی وجہ سے کبھی بھی مت ورنہ رونا تم بیوی کی نظروں میں کمزور انسان بن جاؤ گے۔ دوسرا نمبر، کبھی بھی اپنی بیوی کو اپنی کمائی کے متعلق مت بتانا، تم کی ہر جائز ذات پوری کرو، جائز مرد پوری کرو، مگر اپنی آمدنی کے متعلق سے نہ بتاؤ۔ اور تم تیسرا نمبر، کبھی اپنی بیوی کے سامنے اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائیوں کی برائی مت کرنا، ورنہ بیوی کی نظروں میں تمہارے ماں باپ اور بہن بھائی کی عزت کم ہو جائے گی بلکہ ختم ہو جائے گی۔ اور نمبر 4، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے اس کی ماں باپ اور اس کے بہن بھائی یا رشتہ داروں ان کے سامنے ان کی برائی مت کرنا یا برا مت کہنا، ورنہ وہ تمہاری دشمن بن جائے گی۔ اللہ رب العزت ہمیں اس احکام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب مسلمانوں کا حامی و ناصر ہو۔ اچھی باتیں